السلام علیکم دوستو، ویلکم ٹو موز گیمنگ. دوستو ڈرا پزل 2 لیول نمبر 60. دوستو اس سے پہلے آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کر دیں، اور ساتھ میں لے کے بیل کا آئیکن اس کو بھی ضرور پریس کریں تاکہ نئی آنے والی ہر ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے. چلیے جی سٹارٹ کرتے ہیں. دوستو فائنلی آپ نے کیا کرنا ہے کہ اس کے نیچے یہ بنانا ہے، تو یہ ہو گیا. ٹھیک ہے،